सलाम, आज है 9 फरवरी 2026। ये है द ब्लू न्यूज रूम और मैं हूं अंबर शमसी। तो आज की टॉप और ट्रेंडिंग स्टोरीज क्या है, हेडलाइंस में सुनिए। बांग्लादेश इंतखाबात, हसीना वाजिद के 15 साल इक़्तिदार के खात्मे के बाद ढाका में बड़ी तब्दीली। क्या 12 फरवरी के नताइज पाक भारत ताल्लुकात और खित्ते की सियासत का रुख बदल देंगे? भारत और अमेरिका के दरमियान नए तिजारती मुआहदे पर किसानों का टोटल सरेंडर का नारा, ज़राई तहफ़्फ़ुज़ के हुकूमती दावों को मुस्तरद करते हुए 12 फरवरी को मुल्क गीर हड़ताल और एहतजाज का ऐलान। लाहौर में 19 साल बाद बसंत की वापसी, सियासी घुटन और इस्लामाबाद सानहे के सोग के दरमियान रंगों का इनकलाब। क्या ये जश्न पाकिस्तान के सॉफ्ट इमेज की बहाली का आगाज है? आज हम बात करेंगे कि कैसे क्रिकेट से लेकर कारोबार तक पाकिस्तान और बांग्लादेश एक दूसरे के करीब कैसे आ रहे हैं। 12 फरवरी को होने वाले इलेक्शन सिर्फ ढाका के लिए नहीं बल्कि पूरे खित्ते के लिए टर्निंग पॉइंट साबित होने वाले हैं। ये वो तारीख है जब बांग्लादेश के 12 करोड़ से ज़ायद लोग अपने मुस्तक़बिल का फैसला करेंगे। लेकिन सवाल ये है कि शेख हसीना के 15 साल के इक़्तिदार के खात्मे के बाद ये इलेक्शंस पाकिस्तान के लिए कितने अहम साबित होंगे। हसीना वाजिद का दौर पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान एक फ्रोजन पीरियड या जमरूद का दौर था, लेकिन 2024 के स्टूडेंट प्रोटेस्ट ने सब बदल दिया। अब मैदान में दो बड़ी कुव्वतें हैं, BNP यानी कि बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी और जमात-ए इस्लामी। दिलचस्प बात यह है कि अवामी लीग, जो हमेशा भारत के करीब रही, वो इस बार रेस से बाहर है। इसका सीधा मतलब ये है कि ढाका का झुकाव अब न्यू दिल्ली से हटकर बैलेंस ऑफ पावर की तरफ जा रहा है। पिछले 18 महीनों में हमने देखा कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान 14 साल बाद डायरेक्ट फ्लाइट्स बहाल हुई और तिजारत का आगाज हुआ है। यहाँ तक कि क्रिकेट के मैदान में जब ICC ने बांग्लादेश को टूर्नामेंट से बाहर कर दिया तो पाकिस्तान ने बांग्लादेश के साथ यकजहती दिखाते हुए 15 फरवरी को इंडिया के खिलाफ अपना मैच खेलने से इनकार कर दिया। नोबेल लॉरिएट मोहम्मद यूनुस की इंटरिम गवर्नमेंट ने जो रास्ता दिखाया है, पाकिस्तान उम्मीद कर रहा है कि नई इलेक्टेड गवर्नमेंट उसे मजीद आगे बढ़ाएगी। पाकिस्तान के लिए मसला ये नहीं कि कौन जीतेगा, मसला ये है कि नई हुकूमत की इंडिया पॉलिसी क्या होगी। क्या ढाका इस्लामाबाद के साथ अपने इक़्तिसादी रिश्ते को मजीद मजबूत करेगा? 1971 से अब तक पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात हमेशा उतार चढ़ाव का शिकार रहे। कभी इंडिया का असर बढ़ा तो कभी जज्बात बदल गए। लेकिन आज का बांग्लादेश जेन ज़ी का है, जो पुरानी दुश्मनी के बजाय नए सिटीजन राइट्स और आज़ाद फॉरेन पॉलिसी चाहता है। यंग वोटर्स कह रहे हैं कि उन्हें पुरानी सियासत नहीं बल्कि अपने सिटीजन राइट्स चाहिए। जेन ज़ी का ये नया बांग्लादेश अब किसी एक मुल्क की मुट्ठी में नहीं रहना चाहता। पिछले दौरे हुकूमत में हमने देखा कि बांग्लादेश के अवाम के साथ इनकी सियासी वाबस्तगी या सियासी ब्लॉक की बुनियाद पर सलूक किया जाता था, लेकिन मैं इस तनाजुर में एक तब्दीली देखना चाहता हूँ कि इस मुल्क के लोगों के साथ इनकी सियासी जमात या नज़रियाती वाबस्तगी की वजह से इम्तियाजी सलूक ना किया जाए, बल्कि मैं उम्मीद करता हूँ कि इस सरजमीन के लोगों के साथ सिर्फ एक शहरी की हैसियत से बर्ताव किया जाए और इन्हें इनके शहरी हुकूक और बुनियादी हुकूक फराहम किए जाएँ। इनके साथ बर्ताव से बतौर शहरी हो, ना कि इनकी सियासी वाबस्तगी की बुनियाद पर। तमाम सियासी जमातें खास तौर पर नौजवानों पर तवज्जो मरकूज कर रही हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि गुज़िश्ता चंद बरसों और इंतखाबात में लोगों की एक बड़ी तादाद ने वोट नहीं दिया। इसलिए तमाम जमातें इस मखसूस वोट बैंक को हासिल करने की कोशिश कर रही हैं। मेरी ज़ाती राय में इन्हें इस बात की ज़्यादा परवाह नहीं कि हम क्या सोचते हैं, बल्कि इन्हें इस बात की फ़िक्र है कि हम किस को वोट देते हैं। दरअसल यही बात इनकी असल तशवीश है। और हाँ, मुझे नहीं लगता कि इस वक्त नौजवान किसी भी जमात की सरगर्मियों से ज़्यादा मुतासिर या मुतजस्सिस हैं। अगरचे तमाम सियासी जमातों ने कई इस्लाहात और बहुत से ख़यालात पेश किए हैं, हम इसकी कदर करते हैं, लेकिन हम अमली इक़दामात देखना चाहते हैं। ये इलेक्शन इसलिए अहम है क्योंकि हम एक अबूरी दौर से गुजर रहे हैं। हम एक इनकलाब से निकलकर इस्तेहकाम की सूरत हाल की तरफ मुंतकिल हो रहे हैं। चुनांचा इस्तेहकाम लाने के लिए हमें एक मुंतखब हुकूमत की ज़रूरत है, और अगर हमें एक मुंतखब हुकूमत चाहिए तो हमें इलेक्शन करवाना होंगे। इलेक्शन इसीलिए अहम है ताकि लोग वोट दें और फिर अवाम की मुंतखब करदा एक हुकूमत कायम हो और फिर असम्बली में अपोजिशन पार्टियाँ भी मौजूद हों। इस तरह मुल्क में एक जमहूरी निज़ाम कायम होगा और यही वजह है कि इलेक्शन अहम तरीन है। लेकिन याद रहे, भारत ने फिलहाल वीज़ा और ट्रेड बंद करके ढाका पर दबाव डाला हुआ है और ऐसे में बांग्लादेश का पाकिस्तान और चाइना की तरफ बढ़ना खित्ते की जियोपॉलिटिक्स को हिला कर रख देगा। क्या 12 फरवरी के बाद ढाका हमेशा के लिए न्यू दिल्ली के असर से निकलकर पाकिस्तान के साथ नया रास्ता इख्तियार करेगा,
کیا 12 فروری کو بنگلہ دیش سے اڑنے والی ہوائیں اسلام آباد میں خوشگواری لائیں گی یا پھر پرانی دشمنی کا سایہ پھر سے منڈلائے گا؟ سیاست کے اس کھیل میں مہرے بدل چکے ہیں، اب بازی ڈھاکہ کے عوام کے ہاتھ میں ہے۔ اور اب آج کی اسپاٹ لائٹ سٹوری۔ بنگلہ دیش سے چلتے ہیں انڈیا، جہاں ہر کوئی انڈیا اور یو ایس کے درمیان ہونے والے ٹریڈ ایگریمنٹ کو سیلیبریٹ نہیں کر رہا۔ جب دا بلیو نیوز روم نے اس بات پر کامنٹ کیا اور سوال کیا تو کامنٹ سیکشن میں بہت سارے ہم پر سوال اٹھے تھے، مگر میری نہیں، انڈین کسانوں کی ہی سن لیں۔ انڈین کسانوں کی یونینز اور اپوزیشن کی پارٹیز نے نیا انڈیا یو ایس ٹریڈ فریم ورک کے خلاف پورے ملک میں ہڑتال اور پروٹیسٹ کا اعلان کیا ہے، یہ کہہ کر کہ یہ معاہدہ زراعت کے سیکٹر کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے کیونکہ اس سے امریکن امپورٹس کو زیادہ راستہ مل جائے گا۔ سرکار نے اس معاہدے کا دفاع کرتے ہوئے کہا ہے کہ چاول، گندم، مکئی اور ڈیری جیسی اناج اور دودھ سے متعلق اشیاء کی امپورٹ کو ایکسکلوڈ کر کے کسانوں کے مفادات کو محفوظ بنایا گیا ہے، جبکہ باسمتی چاول، پھلوں، مسالوں، کافی اور چائے کے پیداوار کرنے والے کسانوں کو امریکن بازار تک بغیر ڈیوٹی کے رسائی حاصل ہوگی۔ لیکن کسان اس سے مطمئن نہیں۔ مختلف کسان تنظیمیں، خاص طور پر سمیکت کسان مورچہ نے اس ڈیل کو ٹوٹل سرنڈر قرار دیا ہے۔ کسان رہنماؤں کا مطالبہ ہے کہ کامرس منسٹر پیوش گویل اپنے عہدے سے استعفیٰ دے کیونکہ ان کے مطابق اس معاہدے سے ملکی کسان کا مستقبل خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ سرکار نے دعویٰ تو کیا ہے پروٹیکشن کا، لیکن معاہدے کی تفصیلات کچھ اور کہانی بیان کر رہی ہیں۔ انہیں خدشہ ہے کہ سستی امپورٹڈ اشیاء کی وجہ سے لوکل پیداوار کی قیمتیں گر جائیں گی اور چھوٹے کسان مزید دباؤ میں آ جائیں گے۔ ان میں مقبوضہ کشمیر کے ایپل گروورز بھی شامل ہیں۔ کشمیر ویلی فروٹ گروورز کم ڈیلرز یونین کا کہنا ہے کہ اہم سیب کے پیداوار کرنے والی ریاستوں میں 7 لاکھ سے زیادہ گھرانے اس پر انحصار کرتے ہیں، اور یونین نے مطالبہ کیا ہے کہ امریکن سیب پر 100% سے زیادہ امپورٹ ڈیوٹی لگائی جائے۔ سرکار کا موقف ہے کہ اس ٹریڈ فریم ورک سے ایکسپورٹس کے نئے موقع پیدا ہوں گے اور ملک کی زراعت کو نقصان نہیں پہنچے گا، لیکن کسان کہتے ہیں کہ جب تک واضح قوانین اور حفاظتی قدم سامنے نہیں آتے ان کا اعتماد بحال نہیں ہو سکتا۔ اسی تناظر میں کسان تنظیموں نے 12 فروری کو ملک بھر میں احتجاج اور ہڑتال کا اعلان بھی کر دیا ہے تاکہ سرکار پر دباؤ بڑھایا جا سکے کہ وہ اس ٹریڈ ڈیل کی تفصیلات واضح کریں۔ یہ معاہدہ پولیٹیکل فلیش پوائنٹ بن چکا ہے اور اس نے 2020-2021 کے کسان احتجاج کی یادیں تازہ کر دی ہیں، جب حکومت کو ایگریکلچر مارکیٹس کو ڈی ریگولیٹ کرنے کے لیے بنائے گئے 3 قوانین واپس لینا پڑے تھے۔ اور اب آج کی ٹرینڈنگ سٹوری جو انٹرنیشنل میڈیا پر بھی ٹرینڈ کر رہی تھی۔ وہ تھی 3 دن کی بسنت، جس دوران ان خاتون کی ویڈیو بہت وائرل ہوئی۔ ان کی خوشی، انجوائمنٹ، شمولیت ثابت کرتی ہے کہ لاہور کی بسنت جنس، نسل، مالی حالت، مذہب سے بالاتر ہے۔ اب اس ہیڈ لائن کو دیکھیں۔ ہیڈ لائن میں الفاظ کا چناؤ بہت اہم ہوتا ہے۔ بی بی سی نے ایکس یا ٹویٹر پر بسنت کو ڈیڈلی یعنی جان لیوا کہا، لیکن آرٹیکل میں یہ بتایا کہ محتاط انداز میں 19 سال بعد کی پابندی کے بعد لاہور کے آسمان رنگ، موسیقی اور پتنگ سے بھر گئے، کیونکہ اصل بات یہ ہے کہ بسنت جان لیوا نہیں، خطرناک ڈور استعمال کرنے والے یا حفاظتی تدابیر نہ فالو کرنے والے بسنت کو خطرناک بناتے ہیں۔ اور چاہے بی بی سی ہو یا ٹی آر ٹی ورلڈ یا CNN، ان سب نے یہ بھی ہائی لائٹ کیا ہے کہ بسنت کا انعقاد صرف پرانی روایت کا ری لانچ نہیں ہے، اس میں نئی ٹیکنالوجی اور ایڈمنسٹریٹو میجرز بھی استعمال کیے گئے اور شامل کیے گئے، جیسے پتنگوں پر QR کوڈ، پولیس عملے کی بڑی تعداد میں تعیناتی، موٹر سائیکلز پر راڈ لگانا لازمی کرنا اور اسے لاہور تک محدود رکھنا۔ اور کیونکہ کئی حلقے اس سیلیبریشن سے اختلاف کرتے ہیں مذہبی، سیاسی، اخلاقی اور حفاظتی بنیادوں پر، تو تنقید کا رسک لینا اور ایڈمنسٹریٹو اور سیفٹی میجرز کو لاگو کروانا ہمت کا کام ہے، اور چیف منسٹر مریم نواز شریف نے یہ قدم اٹھایا جس کے لیے ان کی تعریف بنتی ہے۔ لیکن جو لاہور کا نہیں ہے وہ بسنت سے جڑی خوشیوں اور یادوں کو سمجھ نہیں سکتا، جیسے جرمن میڈیا آؤٹلیٹ TW، امریکی آؤٹلیٹ CNN اور ترکی کے آؤٹلیٹ TRT ورلڈ میں لکھا گیا۔ اور جیسے ایک انٹرنیشنل کورسپونڈنٹ نے کہا، 2 or multiple realities can coexist at once، یعنی کہ 2 سے زیادہ حقیقتیں ایک ساتھ وجود میں رہ سکتی ہیں۔ آسان الفاظ میں ایک طرف ماتم تو دوسری طرف شادمانی، کیونکہ جمعے کے روز اسلام آباد کے امام بارگاہ پر خودکش حملے میں 41 افراد شہید ہوئے، اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف اور دیگر اپوزیشن جماعتوں کا 2 سال پہلے ہونے والے الیکشنز کے خلاف پہیا جام
اور شटर ڈاؤن ہڑتال کی کال بھی تھی۔ انہی کمپلیکسٹیز کی عکاسی کی نیو یارک ٹائمز کے آرٹیکل میں، جس میں لکھا گیا کہ کس طرح سیاسی گھٹن کے ساتھ ساتھ لاہور شہر میں خوشیوں کا سما بھی تھا، لیکن تقریباً 20 سال تک بسنت منانا اور پتنگ اڑانا ایک جرم تھا۔ کچھ دن یا لمحوں کے لیے اگر غم اور مصائب بھلانا ممکن ہے تو پھر یہ موقع گنوائیں کیوں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بسنت کی سیلیبریشن پاکستان کی سافٹ امیج کی تشہیر ہے یا نہیں؟ کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اینڈ تھینک یو فار واچنگ۔ خدا حافظ۔